अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद इकबाल। नाजरीन, आइए आज आवाम की ज़िंदगी अजीरन करने वाले माफिया के बारे में कुछ गुफ्तगू करते हैं और इसका हल तलाश करने की कोशिश करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान के जहांगीर खान तरीन के साथ ताल्लुकात शुगर की कीमतों में एकदम इजाफा होने की वजह से ख़राब हुए या ये मेजर वजह बनी। शुगर मिल मालकान में हाजी, नमाजी, मुआशरे में बाइज़्ज़त समझे जाने वाले लोग, हर तरह के लोग शामिल हैं, लेकिन इनके कारोबार में कोई एथिक्स नाम की चीज़ नहीं। चीनी वाफर मिकदार में मौजूद होती है, लेकिन ये लोग होल्ड कर लेते हैं और इस पर खूब सट्टा खेलते हैं। आपने अपने दफ्तरों में बैठ के माफिया बगैर प्रोडक्ट को इधर से उधर किए करोड़ों और अरबों का कारोबार करता है और वर्चुअल ये सारी लेन देन होती है, यानी ज़बानी लेन देन होती है और इससे ये लोग जो है अरबों बनाते हैं। और दूसरी तरफ ये क्या होता है कि प्रोडक्ट यानी कि चीनी की कीमतों में इजाफा हो जाता है। हालिया इजाफा भी इसी तरह का सट्टाबाजी का जो नतीजा है। और ये लोग जो हैं ये इतने मजबूत होते हैं कि ये हुकूमतें बनाते और गिराते हैं, और इसकी मिसाल आपके सामने है। ठीक है कि अभी जो है ना कितने MPs और MNAs इकट्ठे होके जहांगीर तरीन के साथ मिल गए कि अगर हमारी बात ना मानी गई तो हम जो है वो हुकूमत गिरा देंगे। और अगर ये ख़ुद हुकूमतों में हों तो फिर ऐसे कवानीन बनाते हैं कि अपनी मर्ज़ी से जो चाहें ये करते हैं। और ये दुनिया में हर जगह पे माफियाज हैं और अपनी अपनी मन मर्ज़ी करते हैं, लेकिन हमारे मुल्क में हालात ज़रा बहुत ख़राब हैं। ये कहानी भी आज की नहीं बल्कि जुल्फ़कार अली भुट्टो के ज़माने की मैं आपको बात सुनाऊं। ये ज़रा आप स्क्रीन पे अखबार का तराशा देखें। ये 1972 1 दिसंबर 1972 में जुल्फ़कार अली भुट्टो क्या कह रहे हैं कि चीनी की कीमतें मुनासिब सतह पर ना लाई गईं तो शुगर मिलों को कौमी तहवील में ले लूँगा। और आज वज़ीर आज़म इमरान खान ये कह रहे हैं कि चीनी माफिया को माफ़ नहीं किया जाएगा। अवाम, आप यकीन रखें, ना जुल्फ़कार अली भुट्टो इनका कुछ कर सके और ना इमरान खान अकेले कुछ कर सकेंगे। बहरहाल अगर अवाम जो है वो इमरान खान का साथ दें तो फिर इनको कुछ थोड़ा सा सीधे रास्ते पे लाया जा सकता है। आपको याद होगा कि अयूब खान की हुकूमत जाने की जो बेसिक वजह थी वो चीनी की कीमतों में इजाफा था। मुझे याद पड़ता है कि उस वक्त 9 रुपये किलो चीनी थी और इजाफा कितना हुआ था, 9 रुपये 90 पैसे हो गई थी। उस वक्त डेपोज पे चीनी अवेलेबल थी, लेकिन अवाम फिफर गए कि ये इजाफा बहुत ज़्यादा हो गया। उस वक्त चीनी की कीमत में इजाफा इस तरह होता था, 5 रुपये हो गए, 5 पैसे हो गया, 10 पैसे हो गया, लेकिन 90 पैसे किलो के पीछे इजाफा जो है ये बहुत ज़्यादा इजाफा था। और तब से ये सिलसिला चल रहा है और मैं देख रहा हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता गवर्नमेंट की रिट जो है ये कमज़ोर होती गई और मुख्तलिफ माफियाज जो हैं वो सर उठाते गए और बेचारे लोग जो हैं वो लुटते गए। मैं जुल्फ़कार अली भुट्टो के ज़माने की आपको एक और बात याद करवाऊं कि उस ज़माने में हर गली के नुक्कड़ पे, हर महल्ले में, जिस तरह पान सिगरेट की दुकान है, इस तरह फाइनेंस कंपनियां खुली और बेचारे लोग मुनाफे के लालच में वहाँ पैसे जमा करवाते थे। और एक दिन ये हुआ कि सारे ओनर्स कंपनियों के गायब और वहाँ ताले लगे हुए। अवाम बेचारों का पैसा जो है वो लुट गया और हुकूमत नाम की उस वक्त भी कोई चीज़ नहीं थी और अवाम को कुछ नहीं मिला। और बाद में बल्कि आने वाली तो एक हुकूमत ऐसी भी थी जिसने खुद आवाम की जेबों पे डाका डाला। आवाम के फॉरेन करेंसी अकाउंट होते थे और इन्होंने वो जब्त कर लिए।
قانون بنا کے، لیکن اس سے پہلے یہ کیا کہ حکومت میں جتنے بھی لوگ تھے ان کے جو اپنے فارن کرنسی اکاؤنٹ تھے اس میں سے ڈالرز یا تو نکلوا لیے یا دوسرے ملکوں میں بھجوا دیے، اور اس کے بعد جو ہے قانون نکال کے سارے یہ فارن ایکسچینج کو اپنی قومی تحویل میں لے لیا، اور یہ واردات کرنے والے ٹھہرے معززین، اور ہمارے عوام اتنے بولے ہیں کہ انہی لوگوں کو بار بار ووٹ دے کے اقتدار کی کرسی پہ بٹھاتے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ انشور کرتے ہیں کہ عوام کو تعلیم، صحت کی سہولیات اور روزگار کے مواقع مہیا نہیں کرنے، اور اگر روٹی دینی ہے اتنا کہ تاکہ ان کا جو روح اور جسم کا جو ایک سلسلہ ہے، رابطہ ہے، وہ قائم رہے، تاکہ یہ لوگ ہماری خدمت کرتے رہیں، اور اگر تعلیم ہو گئی، لوگ باشعور ہو گئے، اویئرنیس آ گئی، تو پھر ان کا یہ جو ہے جو عوام پہ ظلم کرتے ہیں یہ ذرا مشکل سے کر سکیں گے۔ سوشل میڈیا کی وجہ سے کچھ تھوڑا بہت فرق پڑ رہا ہے، اور میں ایک اور مافیاز تو بہت ہیں، لیکن ایک اور مافیا جو کہ سب سے زیادہ اسٹرانگ ہے اور اس وقت پیک پہ ہے، اس کی بات کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں، اور وہ ہے لینڈ مافیا۔ اور اس مافیا نے دستانے پہنے ہوئے ہیں اور منہ پہ نقاب چڑھایا ہوا ہے، اور حکومتی ایوانوں میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور باہر بھی یہ اتنے مضبوط ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اور عوام انہیں معزز، قابل احترام اور قابل عزت سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ اس لوٹی ہوئی دولت میں سے تھوڑا بہت غریبوں کو کھلانا، صدقہ کرنا اور اس طرح کے شوشے چھوڑنے میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ لیکن یہ سلسلہ چلتا جا رہا ہے۔ پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں یا کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، ان کے پاس جگہ اگر 100 پلاٹ کی ہے تو یہ 10,000 فائلیں جو ہے نا مارکیٹ میں بیچی ہوتی ہیں، اور جو ظلم پاکستانی جو ابراڈ رہتے ہیں، جو کہ باہر کے ملکوں میں کام کرتے ہیں، جو ان کے ساتھ یہ سوسائٹیاں ظلم کرتی ہیں، وہ بیچارے یہاں آ کے گھر خریدتے ہیں، پلاٹ کے لیے پیسے جمع کرواتے ہیں، اور پھر ساری عمر ترستے رہتے ہیں، نہ ان کو گھر ملتے ہیں نہ ان کو پلاٹ ملتے ہیں، اور یہی مافیا جو ہے یہ ایک پلاٹ کتنی مرتبہ بیچتا ہے، اور صرف فائلیں بیچ کے اربوں روپیہ جو ہے اکٹھا کرتا ہے، اور ویئر از دا گورنمنٹ اینڈ ویئر از دا ریٹ آف دا گورنمنٹ۔ اور پاکستان میں کب تک ایسا ہوتا رہے گا؟ ناظرین، ہمیں یہی بات سوچنی ہے۔ آپ ذرا غور کریں کہ کیا یہ پارلیمانی فارم آف گورنمنٹ جو ہے، یہ جس طریقے کا طرز حکومت ہے، اس کی موجودگی میں آپ کسی انصاف کی توقع کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، ہر ایریا تو لوگوں نے بانٹے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور اپنے اپنے ایریا کے اندر جو ہے یہ اپنی مرضی کرتے ہیں۔ یہاں کوئی اسٹیٹ قسم کی کوئی چیز نظر آتی ہے؟ صرف ایک جگہ پہ نظر آتی ہے کہ ہماری افواج پاکستان ہیں جنہوں نے سرحدوں کی حفاظت کرنی ہے، اور کسی جگہ پہ اسٹیٹ نام کی کوئی چیز نہیں نظر آتی۔ کوئی آپ جو ہے نا انسٹیٹیوشن لے لیں۔ میں آپ کو مایوس نہیں کر رہا، کیونکہ مایوسی گناہ ہے، لیکن میں آپ کو حقائق بتا رہا ہوں۔ کیا اس فارم آف گورنمنٹ میں لوگوں کو انصاف مل سکتا ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ آتی ہے کہ صدارتی اگر نظام ہو، اور زیادہ نہیں، صرف 100 ایماندار، بالکل جو پاگل پن کی حد تک ایماندار لوگ جو ہیں وہ ہوں، جو کہ کابینہ میں اور یہ پروونشل کابینہ میں بھی اس طرح یہ لوگ جو ہے نامینیٹ کیے جائیں، اور پھر ان سے ڈیولپمنٹ کا کام لیا جائے، اور جو غلط کرے تو پھر اسی طرح جس طرح فوج اپنے بریگیڈیئر کو بھی غلط کام کرنے پہ سزائے موت دیتی ہے، پھر اسی طرح ان کو بھی سزائے موت دی جائے، تو پھر ہم توقع کر سکتے ہیں کہ اس ہمیں مافیا سے جان چھٹے گی۔ ناظرین، کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے دیں
تاکہ ہماری آواز جو ہے یہ وہاں تک پہنچے جنہوں نے یہ تبدیلی لے کے آنا ہے۔ آپ اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور یہ آواز لوگوں تک پہنچائیں اور اپنی رائے ہمیں ضرور دیں۔